Bakit ang breakfast na kanto doon? السلام علیکم دوستو دوستو آج جڑی معاشرہ جڑی جمعے کے دن کے بعد جڑی منڈی لگتے جمعے والے دن جناب خیر پور منڈی جناب ادھر تو وزٹ کرا لگے ریٹ چیک کرا لگے جناب ائیر ٹپا ہے معاشرہ بھیڈاں تے بکریاں دا جناب یالیاں دا ائیر ٹپا ہے تو او میں جناب چیک کرایا ہے تھوڑی جی بالکل مین روڈ جناب نہ لگتی ہے بہاول پور مین روڈ دے نال منڈی لگتی ہے ویڈیو مس نہیں کرنی ویڈیو اینڈ تک ویڈیو انشاءاللہ دے تو بڑے کوالٹی والے جانور چیک کرا ماشاءاللہ جناب کھسی بکرا آیا بہترین کوالٹی والا بکرا ماشاءاللہ جالر نگوڑا ماشاءاللہ او جناب تسی چیک کر سکدے نے کوالٹی ماشاءاللہ بہترین نکوڑا ماشاءاللہ چیک کرو دا بہترین تے باقی جناب جالر ماشاءاللہ دی چیک کر سکدے نے بہترین تلے تک ماشاءاللہ جالر ہی جالر سب جناب منہ جناب اجے کھیرا بالکل عمر دی 10-11 مہینے جناب دی عمر ہے بھائی تے بیک سنگا دے وچ تے کان ماشاءاللہ لمبے جناب 17-18 انچ ماشاءاللہ لمبے کان چھوڑ دے کان اے جناب ماشاءاللہ چیک کرو کوالٹی والا اے جناب ماشاءاللہ تسی کوالٹی چیک کرو تے نکوڑا جالر ماشاءاللہ ڈبل ہڈی وچ جناب بالکل تیار ہو رہی ہے ڈبل ہڈی دے وچ بہترین کوالٹی وچ ماشاءاللہ بکرا جناب کسے بھائی نو چاہیے تے جناب تے نمبر میرا جناب جڑا ہے 0317-69-45-242 میرا واٹس ایپ نمبر ہے جناب تسی اس تے رابطہ کر سکدے نے ایک دفعہ جناب مزید تہانوں پھر دس دے 0317-69-45-242 اے جناب میرا نمبر ہے واٹس ایپ اس تے تسی رابطہ کر کے جناب یہ خرید سکدے نے عمر جناب یہ 10-11 مہینے جناب یہ عمر ہے 10-11 مہینے تے عمر ہے جناب یہ تے جڑا نا بہترین کوالٹی میں ماشاءاللہ بکرا ہے کوئی بھائی خریدنا چاہندا جناب تے نمبر میرے تے جناب تسی رابطہ کرو جناب ڈبل ہڈی میں ماشاءاللہ تیار ہو رہے نکوڑا جالر تے ماشاءاللہ بہترین کوالٹی میں ماشاءاللہ بکرا ہے کوئی بھائی خریدنا چاہندا جناب تسی نمبر تے رابطہ کر سکدے نے انشاءاللہ جڑا بھائی پہلے رابطہ کرسی اونوں جناب یہ بکرا بھی ماشاءاللہ پہلے مل سی انشاءاللہ بنا ٹینشن تو نوک صاحب دی گارنٹی تے جناب کھسی بکرا بالکل ہی کھسی جناب تو چیک کرا دا ٹور تھوڑی اگے جناب اے جناب ماشاءاللہ چیک کرو تسی تانوں کھاکھنا پہ کھسی ہوئے جناب اینو مشین جناب بالکل تازہ مشین لگی ہوئی ہے بھائی کھسی ہوئے تقریبا 8-10 دن ہو گئے جناب اینو مشین لگی نو او بھی جناب تانوں میں چیک کرے نا اے جناب چیک کرو 8-10 دن ہوئے اینو مشین لگی نو جناب اج تک ماشاءاللہ تھوڑی جی کپورا تے سوج کھڑی ہے جویں جناب سوج دی لاسی تے جناب اے ماشاءاللہ بہترین جناب جن کے تے کپورے بھی چھوٹے ہو جاسن تے تازی مشین لگی اودے وجہ تھوڑی تھوڑی سوج اس بھائی تقریباً 8-1 دن ہو گئے مشین لگی نو اینو جناب کوالٹی ماشاءاللہ چیک کرو بہترین جالر نگوڑا تے باقی نمبر جناب 0317-69-45-242 باقی اگے جناب تانوں منڈی دے ریٹ بھی چیک کرنے اس ویڈیو دے وچ تے جناب ہن اسی شوکت بھائی تے بکرے نے ماشاءاللہ انہاں کو دو بکرے نے پر دو میں ماشاءاللہ مکھی چین ہے جناب تے انہاں دا جناب ریٹ پوچھنے تے ریٹ پوچھ کے جناب تانوں دسنے بہترین کوالٹی والے بکرے انہاں کول پہلا ہی کٹنا اے جناب چیک کرو چھوڑ دے کان نہیں اے ماشاءاللہ چیک کرو جناب چپے سنگ بالکل جناب تے لمبے کنا وچ جناب بہترین کوالٹی وچ ماشاءاللہ پٹھورا ہے مکھی چینا جناب بالکل تے بہترین ہے ماشاءاللہ جناب رنگ پیور مکھی چینا جناب اپ دینا تے نکوڑا شکوڑا جناب تے چیک کرا دے وی بالکل توتا فیس ہے ماشاءاللہ جناب لمبے کنا وچ ہے بھیا ویلا کرنا اینو اے آ گیا اے دا ریٹ کے ہے بھیا شوکت بھائی 25,000 فائنل کیا کرسی فائنل جڑے لمنے تو فائنل 23,000 جناب شوکت بھائی کہہ رہے ہیں کہ مول 25,000 ہے فائنل 23,000 تو لگ جیسی جناب یہاں تو دوسرا بکرا بھی ہے بریڈنگ واسطے شوکت بھائی کہہ رہے ہیں کوئی خریدے تو بریڈنگ واسطے بھی ماشاءاللہ بہترین بکرا جناب تو دوسرے نمبر سے جناب انہیں کول یہ بکرا ہی آ گیا جناب یہ بھی چیک کر سکتے ہیں تو یہ بھی ماشاءاللہ بہترین ہے جناب بکرا چھوڑ دے نو اچھا یہ کیا ریٹ ہے 28,000 فائنل کیا کرتے ہیں 25,000 جناب یہ 28,000 ریٹ ہے فائنل 25,000 روپیہ کہہ رہے ہیں تو موبائل نمبر آتا جناب یہ شوکت گوڈ فارم تو جناب موجود نہیں پائے دو میں بکرے جناب دس موبائل نمبر 0301-87-88-571 جناب جس ٹائم تھی چاہو انہوں نے رابطہ کر سکتے ہیں انہوں کو ہر ٹائم جانور موجود ہوتے ہیں
ایک دو چار جانور میرے کو ہوتے ہیں جناب. اس ٹائم میرے کو دو بکرے نے بس صبح میرے کو فسٹ ٹائم دی ویڈیو ہے بھائی کہ کوئی بھائی خریدے تو جناب تھی جانور روک سکتے ہیں. جناب ہوں اسی آ گئے جناب دلشاد بھائی کو جناب انہوں کے کول بھی جناب ماشاء اللہ بہترین لاڑ کھوتے جناب مکھی چینا نے جناب ٹوٹل ہی سارے جناب انہوں کو بھی مکھی چینے کھوتے ہیں. انہوں نے جناب ریٹ پوچھنے ریٹ پوچھ کے دسنے جناب انہوں کو جناب خیر پور منڈی جناب انہوں کو ماشاء اللہ کافی جانور. کتنے جانور ہیں پائے؟ بارہ جانور ہیں جناب انہوں کو بارہ جانور کی لاٹ ہے بھائی کٹھی. تو کوئی بھائی بھی خریدنا چاہتا جناب انہوں کا نمبر لینا نمبر جناب رابطہ کرو تو جناب یہ جانور ایک کر کے بھی چیک کرا دے سے کہ ریٹ منگتا بھی ہیں. مول 20,000 پٹھے دا فائنل کے کر سے اٹھارہ ہزار جناب کہہ رہے کہ فائنل 18,000 نو کر دے سو کتنی کتنی مبارہ لین پہ چھ تو رکھ تو سات سات مہینہ والے جناب ان چیک کرا دینے پورے ترسلے نال جناب انہاں دے جانور تسی چیک کرو اٹھارہ ہزار جناب انہاں دا ریٹ ہے بھی آ. تو جناب جس طرح تھی رابطہ کر سو مزید ہور بھی تو پیار محبت کرتے اس نے بالکل ہی. موبائل نمبر دس 0308 61 149 149. یہ جناب بکرے نے انہیں کو یہ جناب سخاوت بھائی کو ماشاء اللہ جناب دو بکرے کھلوتے ہیں دونوں جناب بہترین کوالٹی والے بکرے نے جناب بالکل ہی جناب انہوں نے تمہیں بکرے چیک کرا دینے ہیں لگڑ پٹی جناب ماشاء اللہ چیک کرو. اچھا میں کیا ریٹ ہے دونوں کا؟ فائنل 43,000 اس گھٹ نہیں ہوتے کر لا گھٹ ہی کر لا تھوڑا جا. یہ جناب بکرے نے پہ کہہ رہے کہ 43,000 روپیہ جناب جوڑے کا ریٹ ہے. عمر ہے کتنے کتنے انہوں دیا عمر کتنے؟ 7-8 مہینے جناب عمر 7-8 مہینے دس رہا سخاوت بھائی جناب انہوں کی تو ریٹ جناب 43,000 21,000 جوڑے کا ریٹ کرتا پہ. موبائل نمبر دس بھائی 0302 14-62 14-62 120. یہ جناب سخاوت بھائی کا نمبر ہے بھی اس سے تھی رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو جناب. یہ جناب یہ بھی ایک بھائی کو کھلوتا ہے مکھی چینا جناب بکرا کالا مکھی چینا کے ریٹ ہے دا؟ ہاں فائنل 23,000 جناب کہہ رہے کہ فائنل 23,000 منہ کھیرا تم کا تو کتنے مہینے عمر کتنے مہینے تھی؟ 9 مہینے جناب 9 مہینے عمر دس رہی ہے ریٹ کہہ رہے 23,000 روپیہ. تو موبائل نمبر جناب اس نمبر سے رابطہ کرتے بکرا خرید سکتے ہیں. جناب ہوں آپ جوار بھائی کو جناب آ گئے انہوں کو بھی جناب دو بکرے کھڑے ہیں جناب انہوں کا بھی ریٹ پوچھنے بھی کہ ریٹ کرتے ہیں کن جناب دونوں میل جانے نے. ہاں میں کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ 3,000 فائنل کتنے تک کر سکے؟ 27,000 دے جناب ریٹ 3,000 فائنل 27,000 روپئے. موبائل نمبر دس آتا 0301 85 85 99 809 809. جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. عمر کتنی کتنی انہوں کی؟ 6-7 مہینے جناب بھائی عمر دس رہے انہوں کی. باقی جناب تھی انہوں کے نمبر تو رابطہ کر سکتے ہیں. جناب نال یہ منڈی جناب خیر پور منڈی ہے تو چھوٹی جی منڈی نال جناب یہ دوسرا بڑا جانور بھی جناب موجود ہوتا یعنی کہ گائیں بھینس وچھڑے تو یعنی کہ کٹے جناب اس طرح کا جانور بھی موجود ہوتا اس دے وچ جناب. جناب ماشاء اللہ چیک کرو اس منڈی دے وچ کافی مال آتا ہے ماشاء اللہ بچھڑے تو یہ جناب ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں. تھی ریٹ کیا منگتا کھلوتا ہے لالا اچھا جناب جناب بھائی کہہ رہے مول 32,000 منگتے پہ ہاں نا 28,000 تھا اچھا ہے نا پیور دیسی ہے یہ تو جناب 28,000 روپئے ریٹ منگتا پیا ہے. عمر ہے جی کتنی ایک اسے؟ اچھا نہیں کہ بھائی کہہ رہے جناب اصل میں خریدا عمر کا اندازہ نہیں ہے.
ہاں جی اتنے بھی جناب کافی خوبصورت جانور ہوتا ہے جناب خیر پور منڈی دے وچ جناب مین روڈ دے نال بالکل منڈی لگتی ہے باقی ویڈیو اچھی لگے لائک کرو سبسکرائب کرو دوستوں میں شیئر کرو